बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं डॉक्टर फरहिया मीना आपको डिबेट ऑन न्यूज़ में खुशामदीद कहती हूँ। आज हम अपने प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे वफाकी वजीर दाखला अहसन इकबाल साहब के बयान की, जिसमें वो चीफ जस्टिस साहब पर खूब गर्जे बरसे और कहा कि बहुत हो गया चीफ जस्टिस साहब, हमारी भी उतनी ही इज्जत है जितनी एक जज या फौजी की है। सवाल ये है कि आखिर क्या वजह है कि अहसन इकबाल साहब को इस तरह का बयान देना पड़ा? क्या नून लीग की सारी कयादत इस वक्त नवाज शरीफ साहब को बचाने में लगी हुई है? सवाल ये भी है कि क्या नून लीग में से कुछ अराकीन ऐसे भी हैं जो माइनस नवाज शरीफ की ख्वाहिश रखते हैं? एक तरफ तो ये सूरत हाल है और दूसरी जानिब चौधरी निसार अली खान साहब के बारे में मुख्तलिफ अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि वो बहुत जल्द तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार करने वाले हैं और आइंदा आने वाले इंतखाबात में तहरीक इंसाफ की तरफ से टिकट लेके लड़ेंगे। सवाल ये है कि अगर चौधरी निसार अली खान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार करते हैं तो मुस्लिम लीग नून की सियासत पर इसका क्या असर पड़ेगा? इस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे वफाक और सूबों में बढ़ती हुई तनाव की। गुज़श्ता रोज वजीर आज़म की ज़ेरे सदारत होने वाले इजलास से तीन वज़राए आला ने वॉकआउट किया। वॉकआउट करने की क्या वजह थी और आइंदा आने वाले बजट और आम इंतखाबात पर यह वॉकआउट किस हद तक असरअंदाज होगा? आज इन अहम मौजूआत पर इजहार ख्याल करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तजियाकार जनाब डॉक्टर हुसैन पराचा साहब, इनके साथ मौजूद हैं रऊफ ताहिर साहब और इनके साथ साथ तशरीफ फरमा हैं डीन ऑफ आर्ट्स हैं पंजाब यूनिवर्सिटी के डॉक्टर मोहम्मद इकबाल चावला साहब और इनके साथ मौजूद हैं सीनियर तजियाकार डॉक्टर अमानुल्लाह खान साहब। डॉक्टर अमानुल्लाह मलिक साहब दरसो तदरीस से ताल्लुक है इनका, वेलकम टू अवर शो सर। बात चल रही है वफाकी वजीर दाखला की, उनका कहना यह है कि जनाब हम भी पाकिस्तान से उतनी ही मोहब्बत करते हैं जितने के एक फौजी करता है, तो सियासतदान के ऊपर से क्या मुहिब्बे वतन होने का टैग वो ये समझ रहे हैं कि खत्म हो गया है? पराचा साहब आप मुझे बताएं कि इस तरह के बयानात देने का आखिर मकसद क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जनाब अहसन इकबाल साहब की गर्म गुफ्तारी, उसका मैंने खुद जायजा लिया, यानी इत्तेफाक से मैं उस वक्त टेलीविजन देख रहा था और जब वो खूब गर्जे बरसे और वो जो मिर्जा गालिब ने कहा था कि जुबां बिगड़ी थी सो बिगड़ी थी, खबर लीजिए दहन बिगड़ा, मुझे एक बड़ा जाती सदमा हुआ, क्योंकि इनका जिस पस मंजर से ताल्लुक है वहां पर सबसे पहली बात जो घर में भी सिखाई जाती थी, मजालिस में भी सिखाई जाती थी, इनके अहबाब में भी सिखाई जाती थी, वो ये था कि शाइस्तगी, तहजीब और इन चीजों का दामन मुश्किल से मुश्किल हालात में भी नहीं छोड़ना। और इनकी वालदा मोहतरमा आपा निसार फातिमा ने इन्हीं खतूत पर जो है वो इनकी तरबियत भी की थी जी। उन्होंने जिस तरह से आज कहा एनफ इज एनफ, यानी ये तो ये लबो लहजा, ये अंदाज बयान, ये तर्ज गुफ्तगु तो कोई अपने इंतहाई बेतकल्लुफ दोस्त से भी नहीं करता, कुजा ये कि वो चीफ जस्टिस के साथ उन्होंने ये रवैया अख्तियार किया। पराजा साहब, इसका ये मतलब भी तो हो सकता ना कि नवाज शरीफ साहब के ऊपर पैदर पै जो हमले होते जा रहे हैं उनके कहने नहीं, देखिए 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 उसमें तो ये है कि वही जो अरब कहते हैं कि अन्नासु अला दीन मलूकेम, के लोग अपने बादशाह के दीन पर चलते हैं। अब अहसन इकबाल साहब अभी तक ये समझ रहे हैं कि नून लीग में जो मरकज है वो और नून लीग में जो ताकत का सरचश्मा है वो नवाज शरीफ साहब हैं, उनकी साहबजादी हैं, इस वजह से मरियम नवाज हैं, इस वजह से वो इस तरह का अंदाज इख्तियार करते हैं ताकि जो है वो जाति उम्रा में नवाज शरीफ साहब के पास अपने नंबर बढ़ा सकें। लेकिन हाँ, लेकिन मैं बस आखिरी जो है एक दो सेकंड में बात खत्म कर रहा हूं, लेकिन बात यह है कि खुर्शीद शाह ने तवज्जो दिलाई है, नवाज शरीफ साहब पहले दिन से जब से उनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का आया है फैसला, वो जिस शिद्दत से जिस अंदाज से वो अदलिया के खिलाफ जो मुहिम चला रहे हैं, खुर्शीद शाह ने कहा है अदारों का ये टकराव हमें किसी भयानक अंजाम से दोचार न कर जी, किसी भयानक अंजाम से दोचार ना कर दे। रऊफ साहब आप इस बारे में क्या कहना? मेरे ख्याल में एक ऐसा शख्स जो माजूल हो चुका है, जो पार्टी सदारत का भी अहल नहीं है जी, जिसके बारे में कहने वाले ये कहते हैं और आरिफ निजामी जैसा जिम्मेदार अखबारनवीस भी कहता है कि फैसला लिखा जा चुका है जी, अब सिर्फ रस्मी कार्रवाई हो रही है और ऐलान होना बाकी है,
اس شخص کے ساتھ وفاداری کا اظہار میرے خیال میں یہ وفاداری کا تقاضا ہے۔ پراچا صاحب میرے بھائی کی اپنی سوچ ہے کہ نمبر ٹنگنے ہیں اور خوشنودی حاصل کرنی ہے، میں کہتا ہوں کہ یہ اپنے لیڈر کے ساتھ وفاداری کا بے مثال مظاہرہ ہے جو بدقسمتی سے پاکستان کے بہت کم سیاستدان کرتے ہیں۔ یعنی کہ آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آئندہ جیسے بھی حالات ہوں گے احسن اقبال صاحب نے نواز شریف صاحب کا ہی ساتھ دینا؟ میں مجھے نہیں پتا انہوں نے کل ساتھ دینا یا نہیں دینا، میں مجھے کسی کے بارے میں نہیں معلوم۔ پراچا صاحب کہہ سکتے ہیں دلوں کی بات، یہ جانتے ہیں ماشاء اللہ بڑے، لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں ایسی مثالیں بہت کم ہیں کہ گرے ہوئے کو اٹھایا جائے، وہ جو زوال کی طرف جا رہا ہے بظاہر اس کے ساتھ کھڑا ہو جایا جائے۔ یہاں تو ایسی مثالیں ہیں نا کہ گرنے والے کو اور ٹھوکر مارو، اور میں پہلے بھی ایک بار میں نے کہا کہ یہاں ایسی بھی مثالیں تھیں کہ نواز شریف کے وفادار جو تھے وہ مشرف دور میں مسلم لیگ ہاؤسوں سے اس کی تصویریں اتار رہے تھے، پاؤں میں روند رہے تھے، وی کا نشان بنا رہے تھے، اور خورشید الدین نے لکھا تھا ابوالکلام آزاد کہتے تھے سیاست کے پہلو میں دل نہیں ہوتا، آج وہ ہوتے تو کہتے کہ سیاست کی آنکھ میں شرم بھی نہیں ہوتی، حیا بھی نہیں ہوتا یہ تصویر دیکھ کے۔ اگر میرے بھائی کا یہ مطلب ہے، یعنی مجھے حیرت ہے کہ یعنی تھا جو نا خوب بتدریج وہی خوب ہوا، اگلا شعر میں نہیں پڑھتا ہوں، مصرع نہیں پڑھتا ہوں، یعنی لیڈر کے ساتھ، اور ایک ایسے لیڈر کے ساتھ جو اپنی زندگی کی بدترین آزمائش سے دو چار ہے، جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اب اس کا باپ بد ہو گیا، اس کی واپس کا کوئی امکان نہیں، اب اسے اڈیالہ جیل میں جانا ہے، اس کی خوشنودی حاصل کرنا جو ہے میرے خیال میں یہ وفاداری کا تقاضا ہے۔ باقی اپنی اپنی سوچ ہے جی، اپنی اپنی پسند ہے، اپنا اپنا نصیب ہے، جس کے نصیب میں جو لکھ دیا گیا، اپنی اپنی پسند، اپنا اپنا نصیب۔ لیکن چاولہ صاحب، جس طرح ابھی ڈاؤ صاحب نے فرمایا کہ سیاست کے پہلو میں دل نہیں ہوتا، لیکن احسن اقبال صاحب کے اس ایکشن پہ آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، مجھے تو، میں عدالتی کاروائیوں کو ڈائریکٹلی چونکہ نہیں دکھایا جاتا، جو اخبارات اور ٹی وی میں بیان ہوتا ہے کہ جس طرح میرا خیال احسن اقبال تک پیغام یہ پہنچا ہے کہ ایک وائس چانسلر صاحبہ عظمیٰ قریشی کے کیس میں شاید انہیں یہ احساس دیا لایا گیا کہ تمہیں اپوائنٹمنٹ احسن اقبال کے کہنے پہ کی گیا، اور یہ اسی طرح اور خواجہ برادران کے حوالے سے بھی بہت ساری باتیں کہ انہیں کہا گیا کہ جی ہم یہ کریں گے وہ کریں گے۔ تو یہ میرا خیال ہے عدالتی تاریخ میں، جو میں تاریخ کا طالب علم ہوں، تو عدالتی تاریخ میں یہ غیر معمولی واقعات ہیں، جو کہ اس سے پہلے غالباً جو بھی عدلیہ کے اعلیٰ ججز ہوا کرتے تھے شاید اس طرح ریمارکس پہلے نہیں پاس ہوتے تھے۔ جب وہ ریمارکس احسن اقبال تک پہنچے ہیں تو یقیناً ان کا جو رد عمل تھا، وہ بظاہر انہوں نے آج جو کہا جی، اور انہوں نے یہ کہا کہ جسٹس صاحب کے پاس اگر ثبوت ہے تو وہ چارج شیٹ جاری کریں، تو میرا خیال ہے کہ اس پہ تو کوئی دوسری رائے ہو ہی نہیں سکتی۔ اگر انہیں یہ لگتا ہے کہ عظمیٰ یا کسی اور کے کیس میں بھی، ڈاکٹر عظمیٰ اور کسی اور کیس میں بھی کوئی سیاسی قیادت نے کردار ادا کیا ہے، تو یقیناً اس کی تحقیق ہو اور اسے اس کے منطقی انجام تک پہنچایا جائے۔ مگر اس کے باوجود میں یہ سمجھتا ہوں، جیسے میرے دونوں ساتھیوں نے کہا ہے، کہ شاید وہ لہجہ احسن اقبال جیسے پڑھے لکھے شخص سے ہم امید نہیں کرتے تھے، ایک پروفیسر سے امید نہیں کرتے تھے، یہی بات وہ شکوہ اور ان کا جائز تھا، اس سے کوئی غیر متفق نہیں ہوگا شاید، لیکن انداز شاید اٹھتی بات تو چیف جسٹس صاحب نہیں کریں گے نا جی، کچھ نہ کچھ تو پیچھے بیک گراؤنڈ ہوگا۔ نہیں دیکھیے، میں تو نہیں جانتا کہ چیف جسٹس صاحب کے پاس، میں ان کو ایک پی ٹی آئی کے سربراہ ہے، میں نام ان کا کیا لوں گا، تو ہن عدالت میں نہ آ جائے۔ انہوں نے بڑی اچھی بات کہی کہ ایک چیف جسٹس یا جج یا ڈاکٹر امان اللہ صاحب صحیح کہیں گے، ہم عموماً کہتے ہیں کہ قانون کے بارے میں اگر رائے دیں گے تو وہ ان کی اتھارٹی سمجھا جائے گا، اگر ہر چیز کے بارے میں میں بھی بیٹھ کر رائے دے دوں اور اتھارٹیٹیو رائے دے دوں تو شاید میرے لیے بھی مناسب نہیں ہو جی۔ ڈاکٹر امان اللہ صاحب، آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ یہ ٹھیک ہے کہ احسن اقبال صاحب تک بات صحیح نہیں پہنچی ہوگی، یہ بھی ٹھیک ہو سکتا ہے کہ جج صاحب کی بات میں ایسا کنٹینٹ موجود ہو جس سے ان کی دل آزاری کا امکان پیدا ہوتا ہو، لیکن کانسٹیٹیوشن بنانے والوں نے جو اختیارات دیے ہیں سپریم کورٹ کو، اس میں اگر کوئی جج
मोहतरम जज इस हद तक कोई रिमार्क्स पार करते हैं पास करते हैं तो यकीनन ये उसकी कोई वजह होती है। और मैं भी आप इसे समझें कि मुझे मौका मिला, मैं भी उसी महफिल में मौजूद था सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग में ही, जिसमें चीफ साहब ने ये कहा कि वो कोई बात भी तहकीकात के बगैर नहीं करते और एक बात को वो कई ज़राए से कन्फर्म करते हैं। और हाई कोर्ट के और आला अदलिया के ये फैसले मौजूद हैं कि अगर कानून किसी एक अथॉरिटी को अख्तियार दे अपॉइंटमेंट का और वो अथॉरिटी उसे किसी ऊपर की अथॉरिटी के कहने पे डिक्टेट हो जाए और अपने एप्लीकेशन ऑफ माइंड ना करे, अपने दिमाग का इस्तेमाल ना करे, तो ऐसी अपॉइंटमेंट नल एंड वॉइड होती हैं। और मेरे ख्याल में चीफ जस्टिस साहब ने ये अपॉर्चुनिटी दी, मौका दिया मोहतरम उज़्मा कुरैशी साहिबा को कि वो इससे अनरेबली अलग हो जाए, क्योंकि वो एक और हालिंग हो रही थी पूरी यूनिवर्सिटीज़ की पंजाब की, और ये अपॉइंटमेंट्स के ऊपर सवालिया निशानात थे। तो उसी रैले में ये चीफ जस्टिस साहब ने बात की, लेकिन उन्होंने जो हम लोग ओपन कोर्ट में बैठे थे और जस्टिस वॉज बींग डन बिफोर एवरीबॉडी, ओपन कोर्ट थी, तो उन्होंने कहा कि वो बगैर तस्दीक के ये बात नहीं कर रहे। तो इवन के अब वो एलिमेंट कितना है एहसन इकबाल साहब का, इससे कतई नज़र अगर वो अपॉइंटमेंट्स ठीक नहीं है तो उन्हें अनडू करना चीफ जस्टिस साहब ने उस जुडिशियल एक्टिविज्म में। इस बारे में पराजा साहब कुछ कहना चाह रहे हैं। जी, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि देखिए कि जिस तरह से मेरे तीनों जो है वो बिरादरान ने ये बात कही कि फिल वाकया जो चीफ जस्टिस साहब उस वक्त तक बात नहीं करते जब तक के वो कई जराए से बात को कन्फर्म न कर लें। अब अगर उन्होंने ये बात कन्फर्म करके कही है और उन्हें कोई सबमिशन भी थी, बीइंग ए सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, एन इंटेलेक्चुअल ऑफ पाकिस्तान, अ प्रोफेसर ऑफ पाकिस्तान और जो है वो वजीर दाखला के, तो उनको किसी तरह से भी ये जेब नहीं देता था कि वो थ्रेट करें। और उनको जहां तक दूसरी बात है कि मेरे भाई ने ये कही, अपना क्या ना इनका जो है वो रऊफ ताहिर साहब ने, इन्होंने फरमाया कि देखें कि वो जो है वो नवाज शरीफ साहब तो इस वक्त जो है सियासत से बाहर हो गए हैं और वो जो है खुदा ना खास्ता वो जो है वो मैदान जंग में गिर गए हैं और ये और वो, और उनकी जो आदमी इस वक्त उनके साथ वफादारी बशर्ते उस्तुवारी निभा रहा है वो कोई बहुत ही अजीम शख्सियत है। ऐसी बात हरगिज नहीं है। अभी तक हर आदमी नून लीग के साथ ताल्लुक रखने वाला वो मियां नवाज शरीफ साहब को ही मरकज और महवर जो है वो तसव्वुर करता है। बिल्कुल करना चाहिए जी, किसी को रजा हयात हराज नहीं बनना चाहिए। जो मौका प्रस्त होते हैं अपने लीडरशिप को मुश्किल वक्त में देख के छोड़ के चले जाते हैं वो काबिले मुजम्मत हैं और उनका ये रवैया बायस शर्म है। बाकी रही देखें अदल का कानून का अपना तरीका है फरी जी। मैंने अपने जराये से मालूमात हासिल कर ली है। देखें अदालत अपने जराये से मालूमात जो है ना वो इस तरह हासिल करती है कि बाकायदा तफ्तीश होती है, तहकीक होती है और दूसरा फर्ज जिसके बारे में मालूमात हासिल की जा रही है उसे उससे भी मालूम किया जाता है कि आपके बारे में हमारी मालूमात यह है। मतलब डॉक्टर उज़्मा कुरैशी के एक में वालिद मोहतरम आसिन इकबाल के उस्ताद रहे हैं, तो अगर ये एक डीमेरिट है या डिस्क्वालिफिकेशन है तो ये एक अलग बात है। लेकिन मैं ये कहता हूं कि हमने जो पढ़ा, मैंने लॉ प्रैक्टिस नहीं की, ना मैं मौलाना मलिक की तरह लंदन से लॉ पढ़ के आऊं बच्चों को पढ़ाता हूं, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि अदलिया का हमेशा ये कत्ल तक के केसेस में, कत्ल तक के केसेस में अगर जज ने खुद भी किसी को कत्ल होते देखा हो तो वो ये नहीं कह सकता कि मैंने चूंकि अपनी आंखों से देखा है इस सूरत में उसे फरी विटनेस उसमें जाके खड़ा होना पड़ेगा ताकि उनकी गिरा हो सके। इधर उधर के जराये जो हैं वो काबिल एतबार होंगे। मुझे चीफ जस्टिस साहब मोहतरम की नीयत पे कोई शक और शुबा नहीं है, वो मेरे भी चीफ जस्टिस है, मैं भी उनका सिपाही हूँ, मैं भी उनके इंसाफ से टोकर रखता हूँ। लेकिन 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 मेरा कहना यह है कि जब आप कह रहे हैं हम इंक्वायरी करवाएंगे, जब आप कह रहे हैं हम तहकीकात करवाएंगे, तो उसके बाद तहकीकात होने से पहले, इंक्वायरी होने से पहले, बल्कि इंक्वायरी के बाद भी
फैसला हो जाने से पहले, इसलिए कि इंक्वायरी फैसला नहीं होता, उसमें फिर गिरा होती है, रिमांड देने में एहतियात करनी चाहिए। यहाँ पे इंक्वायरी की बात है तो इंक्वायरी से रिलेटेड एक और बयान एहसन इकबाल साहब का सामने आया है कि पाकिस्तान ने मुआशी तरक्की के दो कैच छोड़ दिए। 60 की दहाई में तरक्की का सफर रोक दिया गया और 90 की दहाई में मुआशी इस्लाहात का सफर रोक दिया गया। अब एहसन इकबाल साहब ने 90 की दहाई की तो बात की है, अगर हम परवेज मुशर्रफ साहब के पीरियड का जिक्र करते हैं तो वहां पे उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान बहुत तेजी से तरक्की की मनाजिल तय करता हुआ नजर आता है, तजारत बहुत ज्यादा हुई। अब इस तमाम सूरत हाल में एहसन इकबाल साहब का बयान आप किस नजर से देखेंगे? हमारे पास सेकेंडरी सोर्सेज हैं, हमारे पास प्राइमरी सोर्सेज नहीं है कि हमने कोई जज साहब का अपनी उनके अल्फाज सुने हैं, तहरीरी तौर पर सुने हैं, जो हमारे कान सुन रहे हैं। इसी तरह एहसन इकबाल जो तारीख पढ़ रहे हैं, जो वो समझ रहे हैं, जो तारीख का हिस्सा बन रहे हैं, उसकी रोशनी में शायद बात कर रहे हैं। यकीनन 60s में दो हिस्से थे, सेकेंड फाइव ईयर प्लान में 60 to 65 वो तरक्की का दौरा था, 65 से 70 फौरन कर्ब आता है, जवाल शुरू हो जाता है, ताकि 22 खानदान के हाथ में दौलत चली जाती है, इर्तिकास चला जाता है। उनके होते हुए डॉक्टर महबूब साहब कह देते हैं कि ये जवाल हुआ, ऊंच और नीच की वहां से बुनियादें रखी गई, वहीं से बुनियादें। चावला साहब, 22 खानदान तो छोड़े, 22,000 खानदानों के हाथ में, वही अर्ज कर रहा ना, वो 22। लेकिन यहाँ पे परवेज मुशर्रफ साहब ने ये भी कहा था कि पाकिस्तान इस वक्त नेक्स्ट 11 में शामिल हो गया है, अब उसके बावजूद अगर इस तरह की सूरत हाल आ रही है तो एहसन इकबाल साहब किस बेस पे ये कह रहे हैं? देखिए, मैं एहसन इकबाल साहब का ना तर्जमान हूँ ना मैं मुशर्रफ साहब के खिलाफ हूँ, मुझे तो वो बताना है जो मैं तारीख के आईने में पढ़ रहा हूँ। मैं आगे अर्ज करना ये चाह रहा हूँ, फिर आप तरक्की का दौर एक्चुअली आप देखते हैं तो वो अब देखते हैं 2013 के बाद, मुशर्रफ के दौर में, मुशर्रफ के दौर में देखिए, एक अगर ऐसा होता तो एनर्जी क्राइसिस एकदम कैसे उभर आता, वार ऑन टेरर चल रही थी, उनको बड़े सख्त मसाइल का सामना था मुशर्रफ साहब को, लिहाजा उनके दौर में हम तवक्को करें कि तरक्की हुई होगी, या इसी तरह जिया साहब के दौर में तरक्की हुई होगी, वो मैं नहीं समझता, फॉरेन एड की बुनियाद पर हुई थी। यहाँ जो हुई है खासकर सी पैक के बाद, और जिस तरह इन्होंने एनर्जी क्राइसिस को कंट्रोल किया, इससे पहले तो बहुत सारे लोग इंडस्ट्री छोड़कर बांग्लादेश चले गए थे, तो मेरा ख्याल है इंडिकेटर्स बताते हैं कि इस दौर में बहुत वाज़े मुआशी तरक्की हुई, बहुत वाज़े मुआशी तरक्की हुई है, लेकिन किस हद तक हुई है इस जिक्र करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद, ब्रेक पे वापस आते हैं और गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से शुरू करते हैं। सो स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम पे ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी कि नून लीग की जो हुकूमत है उसमें कारकर्दगी बहुत बेहतर होती गई, तरक्की आती गई, लेकिन यहाँ पे डॉक्टर अमानुल्लाह साहब, चावला साहब का तो यही कहना है कि 2013 के बाद तरक्की आती है, आप क्या समझते हैं कि उनकी कारकर्दगी इस तमाम अरसे में क्या रही? ये तो आवाम बैलेट बॉक्स पे फैसला करेंगे, जब ये अपना मैनिफेस्टो लेके, अपनी कारकर्दगी लेके, क्या आवाम ने रियली महसूस किया कि तरक्की हुई है और वो तरक्की उनके दरवाजे तक पहुंची। हमने तुर्की में मिसालें देखी हैं कि लोग अपनी हुकूमत के बचाव के लिए और दिफा के लिए निकल आए क्योंकि उन्होंने उस तरक्की को महसूस किया था। मैं भी समझता हूँ कि बहरहाल माजी से तो हमारा मुल्क बहुत आगे बढ़ा है और तरक्की की तरफ उसने एक बेसिस बनाई है, और मेरा भी ये ख्याल है कि जो हमारा इलेक्टोरल कॉलेज है यानी अवाम, जिन्होंने अभी 2 महीने बाद बैलेट बॉक्स में अपना वोट कीमती कास्ट करना है, वो ये बेहतरीन फैसला कर पाएंगे कि वाकई अगर तरक्की हुई है तो क्या तरक्की की बेस पे वोट दिया जाए, अखलाकियात की तौर पर वोट दिया जाए, बयाने की बुनियाद पर वोट दिया जाए, किसी इदारे के एक्ट के या विक्टिमाइजेशन की बुनियाद पर वोट दिया जाए, तो ये अब आवाम के फैसले के बाद ही मालूम हो सकेगा कि वो इसको किस हद तक फील करते हैं। जब जहां तक बात होती है, आपने कहा कि किस बेस पे वोट दिया जाए, तो एहसन इकबाल साहब ने एक बेस बताई कि जनाब उनका ये बयान था कि अकल के अंधों को कौन समझाए कि तरक्की राब्तों से होती है, सड़क होगी तो पढ़ने के लिए जा सकेंगे, सड़क होगी तो मरीज अस्पताल पहुंचेंगे, लेकिन उन्हें कौन बताए कि सड़कों से ज्यादा जरूरी अच्छी तालीम है, मयारी सेहत है, और ये जितनी भी आगे प्रॉब्लम्स नजर आ रही है, रोजगार का मसला है, ये तमाम चीजें इससे पहले हैं। पराचा साहब, आप इसको कैसे कहेंगे कि एहसन इकबाल साहब सिर्फ सड़कों को बना देने से तरक्की को कहते हैं? ये गुजारिश सुन लीजिए कि मेरे इंतहाई मोहतरम डॉक्टर अमानुल्लाह साहब ने फरमाया है
کہ بیلٹ پیپر فیصلہ کرے گا کہ ترقی ہوئی کہ نہیں ہوئی. اچھا یہ یہاں پر بیچارہ بیلٹ پیپر ایک امرت دھارا بن گیا ہے. یعنی نواز شریف صاحب یہ فرماتے ہیں کہ جناب بات یہ ہے کہ عدلیہ کے 5 ججز کو فیصلہ کرنے کا اختیار ہے یا 22 کروڑ کو اختیار ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ قانون اور عدل و انصاف اور ہر چیز جو ہے اس کو تو آپ جو ہے وہ ساری دکانداری کو بند کر دیں, کیونکہ عوام فیصلہ کریں گے. عوام کہیں گے کہ یہ آدمی صادق ہے تو صادق ہے, کہیں گے یہ امین ہے تو امین ہے. اسی طرح سے دیکھیے کہ اکنامک انڈیکیٹرز ہیں, اور اکنامک انڈیکیٹرز یہ ہیں کہ پوری بدترین جو ہے وہ اس وقت حالت ہے. یہ جو ڈالر جو تھا یہ مشرف صاحب کے زمانے میں 100 روپے سے بہت کم تھا, 60 روپے کا تھا. اس وقت یہ ڈالر 118 روپے کا ہے. اور اس کے بعد 118 کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی ہم چیز باہر سے درآمد کریں گے وہ ہمیں انتہائی مہنگی پڑے گی. اور اس جو ہے وہ آج ہی اسٹیٹ بینک کا ایک بہت بڑا اسکینڈل سامنے آیا ہے کہ جے ایس بینک کے جو یہ ان کا جنہوں نے جن صاحب کو انہوں نے وہ متعین کیا تھا امریکہ میں سفیر, ان کا وہ جے ایس بینک ہے. جے ایس بینک کو وزیر اعظم صاحب کے کہنے پر اسٹیٹ بینک نے اربوں کا قرضہ اس جے ایس بینک کو دے دیا ہے. تو اس طرح سے فیصل آباد چلے جائیں, میرے بھائی رؤف طاہر صاحب چلے جائیں اور جا کر وہاں دیکھیں کہ کتنی ٹیکسٹائل ملیں بند پڑی ہیں. کتنی ٹیکسٹائل ملز بند پڑی ہیں رؤف صاحب. مجھے حیرت ہے کہ بیلٹ پیپر کا نام سنتے ہی بعض لوگوں کو وحشت کیوں ہو جاتی ہے بیلٹ پیپر کے نام سے. ڈاکٹر امان اللہ نے یہ نہیں کہا کہ بیلٹ پیپر کا یہ مطلب ہے کہ اپنا حکمران کرپشن کرتے رہے, کرائم کرتے رہے. انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ ملک میں ترقی کے ثمرات اور اثرات عام آدمی تک پہنچے ہیں یا نہیں, اس کی زندگی 2013 کی نسبت آج بہتر ہوئی ہے کہ نہیں, وہ کیا محسوس کرتا ہے. بیلٹ پیپر والا کیا محسوس کرتا ہے. صاحب آپ کیا محسوس کرتے ہیں. میں نہیں, آپ بھی تو عوام میں ہیں نا, آپ کیا محسوس کرتے ہیں. یہ تو ماشاء اللہ جو ہے. نہیں وہ تو وہ تھا ماشاء اللہ لباس سے دیکھ لے, میں تو ان کی گاڑی میں آتا جاتا ہوں. مجھے بھی بات کرنے دے. میری بات مکمل ہونے دے. اب ہمیں پرویز مشرف بھی اچھا لگتا ہے. دیکھیں نواز شریف کے پہلے دور میں جب موٹر ویز بن رہی تھی, ہوائی اڈے بن رہے تھے, اور اس کے بعد گرین چینل تھا, باہر سے سرمایہ آ رہا تھا, دنیا کہہ رہی تھی کہ یوب خان کے دور کے بعد پہلا موقع ہے کہ پاکستانی معیشت ٹیک آف کر رہی ہے. نواز شریف دوسری بار آیا تو فاروق لغاری نے بینظیر کو برطرف کرتے ہوئے نجی دوستوں سے کہا کہ پاکستان کولیپس کی طرف جا رہا تھا, دیوالیہ ہونے جا رہا تھا. نواز شریف آیا, اسے 4 اندر پیش تھے. اس کے بعد دوسرے ایڈمن صاحب دیوالیہ کی بات کو سن لیں, جو بھی حکومت آتی ہے وہ اس کا پہلا یہ بیان ہوتا ہے کہ دیوالیہ. حقائق ہے نا, حقائق ہیں, اعداد و شمار ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد مطلب یہ ہے کہ نواز شریف نے دھماکے کیے. میرا بھائی کہہ دے گا کوئی اقتصادی پابندیاں نہیں لگی تھی, اقتصادی پابندیاں لگی, پاکستان کی اقتصادی ناکہ بندی ہوئی. اس کے باوجود نواز شریف کو جب فارغ کیا گیا, نواز شریف کو جب فارغ کیا گیا تو پاکستان میں اپنا گھر اسکیم کے تحت 5 لاکھ گھر بن رہے تھے. اور ابھی میرے بھائی نے مثال دیا نا ڈالر کی, نواز شریف کے دور میں 42 روپے کا ڈالر تھا, 42 روپے کا جب وہ گیا ہے. حقائق ہے. ایک منٹ. اور جب وہ گیا ہے مشرف, تو اس کے باوجود کہ آپ نے عافیہ صدیقی سمیت کتنے لوگوں کو امریکہ کے حوالے کیا اور اپنی فضا. یہاں پہ چاولہ صاحب مجھے بتائیں گے, چاولہ صاحب ڈکٹیٹر کے دور میں ہی ترقی زیادہ ہوتی ہوئی نظر آتی ہے عوام کی, تو یہی رائے, آپ کی کیا رائے ہے؟ میں تو اگر آپ کا خیال ہے کہ ملٹری ڈکٹیٹرز کے دور میں یقیناً ایک سینٹرلائزڈ ہو جاتی ہیں چیزیں جی, اور جو کرائم کی جو ریٹ ہوتا ہے وہ بھی کم ہو جاتا ہے. بالکل. اسی طرح ذخیرہ اندوزی بھی کم ہو جاتی ہے, اور تاجر حضرات بھی جو ہیں وہ اپنے آپ کو زیادہ سیف محفوظ کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو آپ نے کہا تھا نا 22,000 خاندان, وہ یقیناً اسی عامرانہ دوروں میں ہی 18 یا 20 خاندان تک محدود رہتی ہے, لیکن جمہوریتوں میں 22 یا 22 لاکھ خاندان ہو جائیں تو وہ میرا خیال ہے کوئی مذائقہ نہیں ہے. آ رہا یہ کہ چونکہ سینسرشپ ہوتا ہے
آپ اپنی رائے کا اظہار نہیں کر سکتے، وہ تو جو روف صاحب نے کہا اعداد و شمار اوپنلی ڈسکس نہیں کر سکتے، جیسے ابھی بھی بہت ساری باتیں ہیں جو آپ اوپنلی نہیں ڈسکس کر سکتے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر دور میں خوشحالی بھی تھی، کچھ پسماندگی بھی تھی، یقیناً مشرف کے دور میں کچھ ایسا لگا جو فارن ایڈ جو آئی ہے، جو امریکہ کہتا ہے 35 ارب ڈالر آیا، وہ اگر نہ آتا فرض کیجئے، اگر وہ نہیں آتا تو کہاں جا کیا اس کا نتیجہ، لیکن اس 35 ارب ڈالر کا جو میرے دوست ملک صاحب نے کہا ہے کہ اس کے اثرات کیا عوام میں پڑے، نہیں پڑے۔ 2007 اور 2008 کے الیکشن میں وہ ثابت ہو گیا، وہ لوگ جو ان کے ساتھ تھے بری طرح شکست کھا گئے، اور وہ قوتیں جن کو دبایا گیا بھگایا گیا وہ واپس آ کر پی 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 اور پی ایم ایل این، وہ ان کو عوام نے ووٹ دیا، حالانکہ وہ تو پاور میں نہیں تھے، تو ان کا معیار ووٹوں میں بھی کچھ اور ہو سکتا ہے۔ چاولہ صاحب پی ایم ایل این کو آپ کہہ رہے ہیں کہ ووٹ دیا عوام نے، وہاں پہ ایک طرف رو صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ پہلے نواز شریف صاحب کے دور میں 42 روپے کا تھا ڈالر، اور اب نواز شریف صاحب کے ہی دور میں 118 روپے کا ڈالر ہو گیا ہے۔ اب یہاں پہ ڈاکٹر ایک منٹ آپ نے میری بات کی ہے، ایک منٹ صرف مجھے بعد میں آپ وقت نہ دیں، کیونکہ ریلیونٹ بات ہے نا۔ نواز شریف کے دور میں ڈالر 42 روپے کا تھا، مارکیٹ میں 44 روپے کا تھا، ڈکٹیٹر نے عافیہ سمیت لوگوں کو سپرد کر کے اور پاکستان کے موضوع سے ہٹی بات، آپ وہ جانتے ہیں موضوع سے ہٹی بات، آپ نے جانتی ہے ناٹ اینکرنگ دا پروگرام پلیز۔ جی جی نہیں رائے بعد میں دینا، میں نے کبھی آپ کی بات میں رائے دی ہے، پراچا صاحب آپ بزرگ ہیں، پروفیسر رہے ہیں، استاد رہے ہیں، اور جب ڈکٹیٹر گیا ہے تو پاکستان کا ڈالر 62 روپے کا تھا مشرف دور میں، آج نواز شریف کا دور نہیں ہے، نواز شریف کا دور تھا جولائی تک، اس کے بعد جو انسرٹینٹی آئی ہے، بے یقینی آئی ہے، اور چیزوں نے جو تیزی سے شیپ لی ہے، مسئلہ انسرٹینٹی کا پیدا ہوا ہے، اس کے نتیجے میں لازمی بات ہے کہ بیرونی سرمایہ کاری بھی متاثر ہوئی ہے، اور اندرونی عدم استحکام کی وجہ سے اندرونی طور پہ بھی معیشت متاثر ہوئی ہے۔ یہ فطری بات ہے۔ نواز شریف صاحب 4 سال تو رہے نا، تو اب 4 سال میں کیا کارکردگی ان کے سامنے آئی ہے؟ وہ سامنے آئی ہے، ابھی میرا بھائی کہہ رہا تھا کہ فیصلہ آباد میں، میں کہتا ہوں جناب علی کے نواز شریف کے پچھلے 2.5-3 سال میں ایک انڈسٹری نہیں ہے جہاں پہ ایک لمحے کے لیے لوڈ شیڈنگ ہوئی ہے، میں چیلنج کرتا ہوں، ایک لمحے کے لیے کسی انڈسٹری میں لوڈ شیڈنگ نہیں ہوئی، جبکہ اس سے پہلے دور میں لوڈ شیڈنگ سے تنگ آ کے فیصلہ آباد کے جو ٹیکسٹائل اونرز تھے بنگلہ دیش چلے گئے تھے۔ آئی چیلنج اٹ، آپ اس کا جواب دیں، پراچا صاحب دیں، آپ دیں یا کوئی دوست دیں۔ دو ایشوز پہ میں بات کرنا چاہوں گا، محترم بھائیوں نے بات کی ہے، اور چونکہ ہم پولرائز سوسائٹی ہوتے جا رہے ہیں لہذا تلخی بھی بڑھتی جا رہی ہے، ہم دانشور اسے جتنا کام کر سکتے ہیں ہمیں تو اپنا رول پلے کرنا چاہیے، میری ایک درخواست ہے۔ ابھی جو آپ نے کہا جمہوریت کے اندر جو جمہوری حکومت کو کی غلطیوں کو کے اوپر فیصلہ کرنے والی چیزیں ہیں، وہ یقیناً 3 چیزیں ہیں، ایک تو یہ کہ ہم باتیں کر رہے ہیں، ہم 24 اور 28 اور 50 چینل ایک بات طے بھی کر لیں تب بھی وہ فائنل نہیں ہوگی، اسی طرح عوام جو ہے نا وہ ووٹ کے ذریعے الگ سے حکومتوں کی احتساب کرتی ہیں، اور ایک جوڈیشل ریویو ہے، عدالتی طریقہ کار ہے، ان سب کو مکس نہیں کرنا چاہیے۔ میں جب یہ کہہ رہا تھا کہ عدالتیں احتساب کرتی ہیں تو عدالتیں کو کانسٹیٹیوشن یہ اختیار دیتا ہے کہ وہ احتساب کریں، عوام احتساب کرتے ہیں وہ بیلٹ باکس پہ کرتے ہیں، وہ بالکل الگ طریقہ کار ہے، اور ہم جو بیٹھے ہیں حکومت پہ تنقید کر رہے ہیں یہ ایک الگ چینل ہے، اور تینوں ہمیں کانسٹیٹیوشن نے دیے۔ دوسری یہ بات ترقی والی جو ہو گئی، آپ نے امریت اور جمہوریت کا مقابلہ کرنے کی کوشش کی ہے، اس میں میں ضرور بات کروں گا، امریت کی 2 کریکٹرسٹکس اور وجوہات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے اس میں ترقی ہوتی ہے، ایک یہ کہ امریتوں میں عام آدمی کو خوش رکھنے کے لیے مالی انسانی حقوق کے اوپر سب سے زیادہ زور دیا جاتا ہے، اور سیاسی حقوق ان سے چھین لیے جاتے ہیں، یعنی نہ انہیں سیاسی جماعت بنانے کا حق ہوتا ہے، نہ بولنے کا حق ہوتا ہے، نہ ان کی خامیاں بتانے کا حق ہوتا ہے، لہذا وہ معاشی ترقی بظاہر بہت بڑی ترقی نظر آتی ہے، لیکن امریت کی وجہ سے اس کے بعد ملک ٹوٹ بھی جاتے ہیں، ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اسی نہ ہماری کی وجہ سے معاشرے میں ابتری اور افراتفری پیدا ہوتی ہے اور سول وارز پیدا ہوتی ہے، جیسے کہ ابھی ہم نے سیریا میں دیکھا، جمہوریت نہ ہونے کی وجہ سے، آزادی نہ ہونے کی وجہ سے مالی طور پر وہ بہت خوشحال خاندان تھے جنہوں نے مائگریٹ کیا، لیکن الٹیمیٹلی چونکہ پتہ نہیں تھا کہ وہاں پہ کیا بن رہا ہے، کسی کو بولنے کی اجازت نہیں تھی، لہذا معاشی ترقی بظاہر بہت نظر آتی ہے جو کہ سسٹینیبل نہیں ہوتی، آخر میں وہ دھڑام سے گرتی ہے، ہم نے رشیا کی گرتے ہوئے دیکھی ہے، ہم نے اور کمیونسٹ ملکوں میں، لہذا جمہوریت میں صرف مالی انسانی حقوق کے ساتھ سیاسی انسانی حقوق کے بغیر تکلیف دہ ہے،
جو کہ خوفناک صورت میں شامل, اور صرف سیاسی حقوق کے ساتھ مالی بدحالی جو ہے وہ بھی ناقابل قبول ہے. وہ ایک شیطانی چکر ہے کہ ہم سیاسی حقوق تو انجوائے کریں ہماری قوم, لیکن مالی طور پر ہم ہمارے دیے بجھ جائیں, ہمارے روزگار بجھ جائیں, ہمارے ہاں جہالت اور صحت کے مسائل پیدا ہوتے رہیں. تو میں یہ ایمانداری سے سمجھتا ہوں کہ پچھلے دور میں ہم نے اس گیپ کو کور کرنے کی کوشش کی ہے, ہمیں سیاسی آزادیاں بھی ملی ہیں اور ہم مالی طور پر بھی بہتر ہوئے ہیں. لیکن امریت کے دور میں فارن پالیسی کے اوپر سودے کر کے مالی طور پر وقتی طور پہ خوشحال کیا گیا چیزوں کو, سب اچھا کی رپورٹ دی گئی, لیکن جب باتیں سامنے, یعنی میں پانی کے مسئلے پہ بات کروں گا, امریت 10 سال رہی مشرف کی, ایک ڈیم نہیں بنا, ایک قطرہ پانی جمع کرنے کا کوئی انتظام نہیں کیا گیا. لیکن اس کے بعد بھی تو کئی حکومتیں آئیں, اس سے پہلے بھی تو حکومتیں, اس کے بعد یہ کہ اس کے بعد کئی ہزار میگا واٹ ہمارے نیشنل گریڈ میں جمع ہوا, وہ جو پروسیس تنزلی کا تھا یقیناً اس میں کمی ہوئی. میں اس کا تقابل جو ہے وہ جوڈیشل پاور سے بالکل نہیں کر رہا. جوڈیشری جو کر رہی ہے وہ قانون اور آئین کے تحت, اسے ہمارا آئین 184(3) کے تحت اور 187 آرٹیکل کے تحت اختیار دیتے ہیں کمپلیٹ جسٹس کرے, ان کے بارے میں الگ بات ہے. لیکن جہاں تک سیاسی طور پہ کسی سیاسی حکومت کو اسیس کرنے کا اور تولنے کا حق ہے, تو وہ بہرحال عوام اس کو دیکھ رہے ہیں اور عوام اس کی روشنی میں فیصلہ کریں گے کہ وہ ٹھیک ہوا کہ غلط ہوا. اور ایک فیکٹر صرف نہیں ہوتا کہ وہ مالی خوشحالی کو یا سیاسی خوشحالی کو مد نظر رکھے, اور یعنی کہ سیاسی حقوق بھی ہونے چاہیے اور مالی خوشحالی بھی ہونی چاہیے ان کا. جی بالکل. اور وقت ہو چکا ہے چھوٹی سی بریک کا, بریک سے واپس آتے ہیں اور اپنی گفتگو کو یہیں سے شروع کریں گے. سو اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, ہمارے پروگرام میں بات چل رہی تھی جہاں پہ ایک طرف وفاقی وزیر کی, وہاں پہ دوسری طرف بات چل رہی ہے چوہدری نثار علی خان صاحب کی. بہت سی افواہیں سننے کو مل رہی ہیں کہ تحریک انصاف میں ان کی شمولیت متوقع ہے, اور بہت سے ذرائع یہ افواہیں پھیلا رہے ہیں. لیکن پراجا صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے کہ چوہدری صاحب اس طرح کا کوئی قدم اٹھائیں گے؟ یہ کیٹیگوریکلی تو اس کا جواب دینا مشکل ہے, لیکن میں اتنی بات ضرور کہوں گا کہ اگر وفاداری کا کوئی تعین کیا جائے مسلم لیگ نون میں جی, تو اور اس کی گریڈنگ کی جائے, ٹھیک ہے, تو میں سب سے زیادہ جو ہے وہ مارکس دوں گا چوہدری نثار علی خان کو. یعنی کہ آپ کے کہنے کے مطابق اس طرح کی کوئی سچویشن نہیں؟ نہیں, ایک تو میرے کہنے کے مطابق سچویشن نہیں ہے, دوسرا یہ ہے کہ یہ بات بڑی سمجھنے کی ہے کہ کسی دوست سے, کسی اپنے محبوب سے, کسی اپنے قائد سے, کسی لیڈر سے, اس کے ساتھ دوستی کا اور وفاداری کا یہ حق ہے کہ وہ اگر غلط راستے کی طرف جا رہا ہو تو آپ اسے سیدھا راستہ دکھائیں اور اس راستے کی طرف اس کی رہنمائی کریں. چوہدری نثار علی خان نے یہی بات کی, لیکن نتیجہ یہ ہوا کہ ہم نے ہسٹری میں بھی یہ پڑھا ہے, پروفیسر صاحب تشریف فرمائے, کہ بعد میں پھر ایسا ہوتا ہے کہ خوش آمدی اس لیڈر کو, اس قائد کو گھیر لیتے ہیں, اور جو اصل مخلص اور سیریت اور سنجیدہ لوگ ہوتے ہیں, اگر چوہدری نثار علی خان ابھی تک وہ ڈٹے ہوئے ہیں کہ میں جہاں ہوں وہیں رہوں گا, لیکن جس طرح سے پرویز رشید صاحب روز طنزیہ بیان دیتے ہیں, جس طرح سے مریم نواز صاحبہ ان کے بارے میں ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ بہت تبصرے کرتی ہیں, اور وہی ان کا تو یہی کہنا تھا نا کہ یہ میری بیٹی جیسی ہے, لیکن یہ کہ اگر بیٹیوں کا جو ہے وہ جا کر ماشاءاللہ وہ خطاب کریں, اور اس کے بعد یعنی کہا یہ جاتا ہے جمہوریت جمہوریت, اس جمہوریت میں تو دراصل بدترین آمریت ہے, اور مریم نواز صاحبہ کی باقاعدہ جو ہے سونے کے تاج سے ان کی تاج پوشی ہوتی ہے. یہ کس جمہوریت میں ہوتا ہے کہ آپ کے بچوں کی صاحب تاج یہ کس پوشی جمہوریت ہو؟ میں ہوتا ہے, یہ اس جمہوریت میں ہوتا ہے کہ جاوید ہاشمی صاحب نواز شریف پہ پارلیمنٹ کے اندر بھی تنقید کرتے ہیں, میڈیا پہ بھی تنقید کرتے ہیں, اس کے باوجود جہاں معلوم ہوتا ہے کہ جاوید ہاشمی نون لیگ کو چھوڑ کے جانے والے ہیں, تو بیگم کلثوم نواز صاحبہ جو ہے وہ خواجہ سعد رفیق کے گھر پہنچتی اور کہتی ہیں ایک بہن اپنے بھائی کو منانے آئی ہے, پارٹی کو چھوڑ کے نہیں جاؤ. اوکے, یہ اس جمہوریت کی بات کر رہا ہوں میں, اس جمہوریت کی بات کر رہا ہوں کہ چوہدری نثار صاحب کی وفاداری, میں کہتا بہت ایماندار آدمی ہے, کرپشن کا کوئی داغ ان پہ نہیں ہے,
उनका अपना एक मजाज है, उसमें राजपूतियत भी है, उसका फौजी पस मंजर भी है, वो पार्टी के वफादार है। लेकिन ये भी हकीकत है कि कितनी ही बार ऐसा हुआ कि वो नाराज हो गए, प्राइम मिनिस्टर को अवेलेबल नहीं होते थे, उन्हें ढूंढा जाता था, मिन्नत तरला करके उन्हें वापस लाया जाता था। और अब भी चौधरी निसार साहब के खिलाफ पार्टी में कोई तादीबी कार्रवाई नहीं है, उन्हें कोई शो काज नोटिस जारी नहीं किया गया। बाकी आप किसी को ताज पहनाए जा रहे हैं, किसी को क्या, मैं ये कहता हूं कि एक तरफ हमारे दोस्त ये कहते हैं कि लीडर का बेटा, लीडर की बेटी, सियासतदान का बेटा, सियासतदान की बेटी थ्रू प्रॉपर चैनल आए लीडर के मुकाम पे। ठीक है, मैं ये कह रहा हूं, मुझे मेरे दोस्त बताएंगे कि इस वक्त मरियम नवाज के पास पार्टी का कौन सा होता है। अगर कुछ अभी एक मिनट अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं ये अर्ज करूंगा कि उसके पास अहदा नहीं है, लेकिन क्या मरियम नवाज उस प्रोसीजर से गुजरी है जिससे कि किसी पार्टी का कोई कारकुन गुजरता उसी से गुजर है, रही है। और कारकुन की जो है वो इसी तरह जलसों में इतनी पजीराई का इंतजाम किया जाता है और उसे ताज पहनाया जाता है, उसी से गुजर रही है। देखे उन्होंने मरियम नवाज की बात आती है, हम इस पर भी बात करेंगे, लेकिन कम टू द पॉइंट हम बात चल रही है यहाँ पे चौधरी साहब की, कि चौधरी साहब के बारे में, चौधरी साहब के बारे में मुझे यकीन है। वैसे तो मैं अपने बारे में भी नहीं कह सकता, मेरे कोई कमजोर नहीं, नहीं जवाब तो सुन लो, कोई कमजोर लम्हा मुझ पे भी तारी हो सकता है, इंसान होते हैं वो, कोई फौलाद नहीं होते। इसके बावजूद मेरा ये ख्याल है कि इमरान ने जो बड़ी विकेट गिराने की बात की है ना, कहने वाले ये भी कहते हैं कि उनका इशारा शायद मजदूर बट्टू या कायरा साहब की तरफ भी हो सकता है, जी, जी, वो निसार की तरफ नहीं है, वो तर्दीद करते हैं। मुझे तो यूं समझ आ रहा है कि जैसे ही गैर मामूली हालात होते हैं, जैसे जुल्फकार अली भुट्टो को फांसी जब दी गई तो उनकी पार्टी में से एक फैक्शन निकला, जैसे ही नवाज शरीफ साहब मुल्क छोड़कर गए तो चौधरी ब्रदर्स उनको छोड़ के चले गए, अभी भी ये कुछ लास्ट 6 महीनों से साल से ये अफवाहें सरगर्म हैं कि जी ये नून लीग जो है तितर बितर हो जाएगी। अब ज़ाहिर है उस जो तितर बितर के मराहिल में बड़े बड़े लोगों के नाम भी, उनमें चौधरी साहब का भी नाम शामिल है, चौधरी निसार साहब का भी शामिल है, उनके यकीनन उनके अपनी पार्टी के कुछ लोगों से इख्तलाफात भी हैं और पॉलिसी के हवाले से भी इख्तलाफात हैं। अच्छा, ये सारे मैं ये समझता हूँ सियासी और इंतखाबी मुहिम का एक हिस्सा हुआ करती हैं ये बातें, लेकिन मैं इसको गैर यकीनी इसलिए नहीं समझता कि मुझे अभी क्या, हम बहुत सारे लोगों को शायद समझ आती होगी लेकिन उसका कोई हमें सबूत तारीखी तौर पर डॉक्यूमेंट्री एविडेंस ऑफिशियल डॉक्यूमेंट की सूरत में नहीं मिलेगा कि बलूचिस्तान में कैसे तख्त उल्टा गया, सेनेट के इंतखाबात में कैसे सब कुछ हो गया, तो उसको सामने रखते हुए कोई पता नहीं चलेगा कि हो सकता है चौधरी निसार साहब भी, मैं नहीं कह रहा कि वो छोड़ जाएंगे, क्या पता, गॉड नोस ही कैन ऑल्सो जॉइन दैट पार्टी विच इज गोइंग टू बिकम द किंग्स पार्टी। ठीक है अमानुल्लाह साहब, अब जिस तरह इन्होंने कहा कि इंतखाबी मुहिम का हिस्सा है और तख्ता किसका उल्टा जाएगा, यहाँ पे अब आपको पता है कि तहरीक इंसाफ लाहौर में जलसा करने जा रही है, अब इस सूरत हाल में आप क्या समझते हैं कि लाहौर का तख्त वो अपने नाम कर लेंगी? देखें, हर पार्टी कोशिश करती है कि वो अपने मैसेज को ज्यादा से ज्यादा आवाम तक पहुँचाए और पीटीआई ये पहले भी कोशिशें कर चुकी है और बहुत हद तक उसने अपना पैगाम लोगों तक पहुंचाया है और वो कितना इफ़ेक्टिव है, कितना बैलेट बॉक्स पे नमूदार होता है ये वक्त ही बताएगा। तारीख ये बताती है कि जलसों में तो लोग बहुत जाते हैं लेकिन वोट नहीं देते, मिसाल के तौर पर हम तहरीक आरआर को देखते हैं तो उनके जलसे सबसे बड़े होते थे लेकिन जब वोटिंग की बारी आती थी तो उनके बैलेट बॉक्स खाली निकलते थे। ये वाहद बिल्कुल जलसे बड़े सीटों की भी तर्जमानी कर सकते हैं लेकिन उसका उलट भी हो सकता है, यानी इसको कोई लाजमी अमर ना समझा जाए कि किसी एक करिज्मेटिक शख्सियत की वजह से अगर लोग जमा होते हैं तो फिर वोट उसको ही पड़ेंगे। ये और ये जो अखाड़ पिछाड़ है ये सारी पार्टियों में हो रही है, ये पीटीआई से भी लोग निकल के दूसरी पार्टियों को भी उस पार्टी को और उनको ज्वाइन कर रहे हैं, फिर पार्टी से निकल के भी। आवाम इमरान खान साहब को सिर्फ देखने के लिए आती है, ये कहना इस एलिमेंट को आप देखिए, बात ये है कि ये कहना तो बड़ी मुश्किल बात है। आप पिछले दिनों नवाज शरीफ साहब के बयानिए को सुनने के लिए आवाम बड़ी तादाद में आते रहे हैं तो उसका जो है वो कुछ लोगों का ये कहना था जी कि नहीं नहीं ये तो सिर्फ जो है वो
باتیں سننے کے لیے. نواز شریف صاحب کا دعویٰ تھے یہ تھا کہ نہیں یہ جو ہے وہ ایک طرح سے یہ بیلٹ باکس ہی سمجھیے کہ وہ لوگ ووٹ ڈالنے آ رہے ہیں. تو 2011 میں جو عمران خان کا اسی مینار پاکستان پر بہت بڑا جلسہ ہوا تھا اس کے بعد وہ اس کو سسٹین نہیں کر سکے اس مومنٹم کو, اور اب ایک بار انہوں نے اپنا سب کچھ ہی ایک طرح سے داؤ پر لگا کر یہ کہا ہے کہ اتنا بڑا جلسہ ہوگا کہ جیسا جلسہ کبھی اس سے پہلے تاریخ میں نہیں ہوا. اور پھر واقعہ اگر ہو جاتا ہے اور اسی طرح سے یہ پھر آگے مومنٹم پکڑتا ہے تو یہ جلسے کی حاضری بیلٹ باکس کی حاضری میں بدل سکتی ہے. روف صاحب, جہاں پہ تحریک انصاف کے اتنی زیادہ سرگرم پارٹی نظر آ رہی ہے, جلسے جلوس ہو رہے ہیں, نون لیگ کس طرح کی کوئی تیاری نظر نہیں آ رہی ہے؟ آپ کو نظر نہیں آ رہی, یہ آپ سے کس نے کہا؟ سرگودے کا جلسہ, سوات کا جلسہ, پشاور کا جلسہ, مظفر آباد کا جلسہ, ہری پور کا جلسہ, یہ گجرا والے کا جلسہ, یعنی خیر وہ چونکہ درمیان میں گیپ آ گیا نا نواز شریف کے بیرون ملک 15 دن 5 دن کے لیے جانے کی وجہ سے, اس لیے آپ کو احساس ہوا. دیکھیں ایک ہوتا ہے لوگ آتے ہیں, نواز شریف کے 2013 کی انتخاب میں لوگ آتے تھے, لیکن آج جو لوگ اس کے جلسوں میں آ رہے ہیں اور وہ اس علاقے کے جلسے ہوتے ہیں, زیادہ 50-60-100 میل کے ریڈیس کے جلسے ہوتے ہیں, اور اس میں لوگوں کی انوالومنٹ, ان کا ہاتھ لہرانا, ان کا نعروں کا جواب دینا, باڈی لینگویج جسے کہا جاتا ہے, اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ محض لائے گئے لوگ نہیں ہوتے جنہیں گالی دینے کے لیے ہمارے جمہوریت دشمن لوگ کہتے ہیں نان قیمے, وہ قیمے والا نان کھانے آ گئے تھے. اس لیے دیکھیں عمران خان کا جلسہ بھی بڑا جلسہ ہوگا, لیکن وہ اس بات کو نہیں چھپا رہے ہیں کہ یہ جلسہ پورے پاکستان کا جلسہ ہوگا, وہ کلم کھلا یہ بات کہہ رہے ہیں. ایک دور ہوتا تھا لاہور کا جلسہ, لاہور کا جلسہ ہوتا تھا, گوجرانوالہ سے, قصور سے, شیخوپورہ سے ایک آدھ بس بھی آتی تھی نا, اسے دور کھڑا کرتے تھے کہ کئی لوگ یہ نہ کہیں باہر سے آ کے جلسہ بھرا گیا ہے. اب عمران تو کہہ رہا پورے پاکستان, لیکن ایک بات امپورٹنٹ ہے کہ کل انہیں اندرونی شہر جانا تھا. جی اندرونی شہر جانا تھا, پارٹی انتظامات بھی کر رکھے تھے, پھر اچانک وہ کیوں نہیں گئے؟ کیا انہیں شہر کے اندر سے کسی کولڈ ریسپانس کی توقع تھی؟ خدا نہ خاصا کوئی سیکیورٹی کا مسئلہ پیدا ہو گیا تھا؟ بظاہر انہوں نے یہی کہا کہ کوئی ہنگامی صورت درپیش ہو گیا ہے جس کی وجہ سے انہیں اچانک یہ خان کی مسئلہ کیا ہو سکتا ہے؟ جی بتا دیں, خان کی تو انہوں نے نہیں کہا. صاحب آپ نے کہا کہ قیمے والے نان اور بریانی کی پلیٹوں پہ بھی لوگ آ جاتے ہیں جلسوں پہ, لیکن یہ علیحدہ بات ہے کہ میں نے نہیں کہا, لوگ کہتے ہیں بعض لوگ. ہاں جی لیکن 2018 میں کس کی طرف پلٹے گی عوام؟ پلیٹ بریانی کی زیادہ کام آئے گی, قیمے والے نان زیادہ کام آئیں گے, یا دلوں میں جو عوام کے دلوں میں جس قسم کی محبت پیدا ہوئی ہے اپنے لیڈر کے لیے وہ زیادہ کام آئے گی؟ بہرحال ہمارے پروگرام کا اب وقت ختم ہوا چاہتا ہے. آپ تمام مہمانان گرامی کا بہت شکریہ, انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے ڈاکٹر فریامین کو اجازت دیجیے, لیکن جاتے جاتے ایک بات کہ اپنا خیال رکھیں لیکن اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.